السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہاں پر شمس آباد پر ایئرپورٹ کے قریب مندی ہاؤس کا دوسرا برانچ نے اوپن کیا ہے. 3 سال سے ہم اور یہ چوتھا سال ہے ہمارا. یہاں پہ ہم نے خصوصی فیملی سیکشن, ڈائننگ ہال اور وی آئی پی سیکشن, تمام چیزوں کا خیال کرتے ہوئے ہم نے انتظام کیا ہے. اور سب سے ہمارا خاص جو اب تک آپ مندی کھائے ہوں گے, مٹن چکن فش کھائے ہوں گے, انشاءاللہ یہاں پر آپ کو ویج مندی بھی ملیں گی. یہاں پہ ویج مندی بھی ملیں گی آپ کو, اور یہاں پہ آپ کو پارکنگ کا انتظام ہے اور ڈائننگ ہال کا خصوصی انتظام ہے. اور الحمدللہ آپ کو کھانے میں ٹیسٹ بھی بہت شاندار ملیں گا. آپ کو مندی آپ ہر جگہ کی چکے ہوں گے, انشاءاللہ یہاں کی ایک بار چکیے, بہت بہترین انتظام ہے. ریٹ وہی رہیں گا جو باہر ریٹ ہے؟ جی ہاں, ریٹ تو زیادہ ہوتا ہم نہیں رکھے ہیں, کم ہی ریٹ رکھے ہیں اس کے اندر. اس کا یہاں کے راجندر نگر کے ایم ایل اے پرکاش گوڑ صاحب ہے. کتنے لوگ کیپیسٹی؟ 150 آدمی بیٹھنے کی کیپیسٹی ہے الحمد للہ. کیا ریٹ سے شروع ہوتا ہے؟